کیا کوئی بھی شخص امریکی صدر بن سکتا ہے؟ نہیں، صرف وہی شخص صدر بن سکتا ہے جو امریکی آئین میں بیان کی گئی شرائط پر پورا اترتا ہو۔ یہ شرائط کیا ہیں؟ سب سے پہلی بات تو یہ کہ اس کی عمر کم از کم 35 سال ہو، 14 سال سے امریکہ میں مقیم ہو اور نیچرل بورن امریکن سٹیزن ہو، یعنی اس کو شہریت اس وجہ سے ملی ہو کہ وہ امریکہ میں پیدا ہوا۔ زیادہ تر قانونی ماہرین کے مطابق صدر بننے کے لیے امریکی شہری ہونے کا کرائٹیریا یہ ہے کہ یا تو وہ امریکہ میں پیدا ہوا ہو یا امریکی شہریت رکھنے والے والدین کی اولاد ہو۔ لیکن امریکی سپریم کورٹ نے کبھی بھی اس اصطلاح کے بارے میں کوئی سرکاری تعریف یا فیصلہ نہیں دیا۔ 35 سال عمر کی حد مقرر کرنے کے پیچھے یہ سوچ رہی ہوگی کہ اس عمر تک سمجھ بوجھ اور شعور میں پختگی آ جاتی ہے۔ شہریت اور رہائش کی شرط کے پیچھے وجہ غیر ملکی اثر و رسوخ سے بچنا تھا۔